नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। आप सबको रमज़ानुल मुबारक की ये मुक़द्दस साअतें मुबारक हों और अल्लाह ताला हम सब को इन मुक़द्दस साअतों से ज़्यादा फैज़याब होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मोहतरम रफ़ीक़ कार नदीम अशरफ साहब ने, प्रोफेसर नदीम अशरफ साहब ने ये जो सिलसिला शुरू किया है नौजवानों की अखलाकी तरबियत का, उन्होंने मुझे भी हुक्म फरमाया कि आप भी अपनी कुछ मारूज़ात पेश करें। तो उनके हुक्म पर मैं आज हाज़िर हूँ और आज के मुख्तसर से वक्त में मैंने आपके लिए जिस मौजू का इंतखाब किया है वो है इताअत वालिदैन और वालिदैन का एहतराम। अज़ीज़ तलबा, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है वबिल वालिदैन एहसाना, और अपने वालिदैन के साथ एहसान करो। आज मुख्तसर से वक्त में आपने एहसान का मतलब समझ लेना है और उससे फिर ये भी बात समझ में आ जाएगी कि वालिदैन से एहसान करने का, एहसान से पेश आने का क्या मतलब है। अज़ीज़ तलबा, एहसान का मतलब होता है कि आपको कोई शख्स अगर कुछ दे तो आप उससे बढ़कर उसे दें। इस मतलब को ज़हन नशीन कर लीजिए कि अगर आपको कोई शख्स कुछ दे तो आप उसे जब उससे बढ़कर देते हैं तो इसे एहसान कहा जाता है। लिहाजा अब आप देख सकते हैं कि कुरान पाक में अल्लाह ताला का हुक्म है कि वालिदैन के साथ एहसान करो। इसका मतलब ये हुआ कि वालिदैन ने जो कुछ आपको दिया है, जो कुछ आपके लिए किया है, आपने उससे ज़्यादा देना है और उनके लिए इससे बहुत ज़्यादा करना है जो कुछ उन्होंने आपके लिए किया है। अब आप देख लीजिए कि बचपन में वालिदैन आपके लिए क्या कुछ करते हैं। पहले तो माँ का मुकाम मर्तबा देखिए कि हर किस्म की तकलीफ़ माँ बच्चे के लिए बर्दाश्त करती है, और रात को अगर बच्चा जो है वो रोता है, कोई तकलीफ़ होती है तो माँ खुद तकलीफ़ में मुब्तला हो जाती है और उसे देखकर बाज़ुकात रोने लगती है और उसकी हर हाजत पूरी करने की कोशिश करती है। अगर वो पेशाब करके बिस्तर गीला कर दे तो माँ खुद उस जगह सो जाती है और उसे खुश्क जगह पर सुलाती है। खुद भूखा रह लेगी लेकिन बच्चे को किसी सूरत में भूखा रहने को वो नहीं देख सकती। इसी तरह वालिद को लीजिए कि वालिद जो है गर्मी में, सर्दी में, मुसीबत में, तकलीफ़ में, रंज में, गम में, बीमारी में उसकी खातिर रोज़गार कमाने के लिए निकलता है और जैसे भी हो सके उसकी हर ज़रूरत को पूरी करने की कोशिश करता है। तो माँ और बाप जो हैं वो बच्चे के लिए इंतहाई तकालीफ़ बर्दाश्त करके उसे पाल पोस कर परवान चढ़ाते हैं और अपना पेट काट लेते हैं, लेकिन बच्चे की हर ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो अब जब माँ बाप बुढ़ापे की हालत में पहुँचते हैं तो एहसान आपने उनसे करना है। इसका मतलब ये है कि जो कुछ उन्होंने आपने इससे किया आपने उससे बढ़कर करना है, यानी उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखना है, उनकी बीमारी में, दुख दर्द में, तकलीफ़ में उनके काम आना है, बुढ़ापे में उन्हें संभालना है। ये कहा जाता है कि बुढ़ापे में बूढ़ा जो है वो बिल्कुल बच्चे की मानंद हो जाता है। जैसे बच्चा ज़िद करता है ऐसे बूढ़ा भी ज़िद करने लगता है।
تو جیسے ماں اور باپ بچپن میں بچے کی کسی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتے تھے، اب بچوں نے ماں باپ کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھنا ہے، اور جس طرح سے ماں باپ اس کی حفاظت کرتے تھے، اس کی ضروریات کا خیال رکھتے تھے، اسی طرح بچوں نے ماں باپ کی ضروریات کا خیال رکھنا ہے، ان کی حفاظت کا خیال رکھنا ہے، ان کی بیماری میں ان کا علاج کروانا ہے، انہیں اپنے پاس رکھنا ہے۔ اگر ایک آواز وہ دیں تو بھاگ کر ان کی طرف جانا ہے۔ اور یہاں پہ قرآن پاک کا وہ فرمان بھی یاد رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے ماں باپ میں سے دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک اگر بڑھاپے کی حالت میں پہنچ جائے تو اسے اف تک نہ کہو۔ اب اس کا مطلب بھی سمجھ لیجئے، اف تک نہ کہنے کا کیا مطلب ہے کہ جیسے بچپن میں بچہ شدید طریقے سے روتا تھا، رات رات بھر کسی تکلیف کی وجہ سے جاگتا تھا، ماں باپ اس کے ساتھ مسلسل جاگتے تھے، خاص طور پہ ماں مسلسل اس کے ساتھ جاگتی تھی، جب تک اسے سکون نہ آ جائے، آرام نہ آ جائے، وہ کسی صورت میں چین سے نہیں بیٹھتی تھی اور نہ سو سکتی تھی۔ بالکل اسی طرح سے اب ماں باپ جب بڑھاپے کی حالت میں پہنچ گئے ہیں، اب آپ کی انہیں ضرورت ہے، اب آپ کو یہ چاہیے کہ آپ ان کی کسی بات پر اف تک نہ کہیں۔ اگر رات کے وقت وہ آپ کو 10 مرتبہ، 15 مرتبہ، 20 مرتبہ، 25 مرتبہ بھی بلائیں، آپ ان کے پاس جائیں، جس چیز کی خواہش کا اظہار کریں، اپنی استطاعت کے مطابق ان کی وہ خواہش پوری کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن عزیز طلباء، آج ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کے ان احکامات کی ہم زیادہ تر ہمارے نوجوان جو ہیں وہ خلاف ورزی کرتے نظر آتے ہیں، یعنی ماں باپ کا خیال نہیں رکھتے، ماں باپ کی بات نہیں سنتے اور ان کے کام کرنے کی طرف راغب نہیں ہوتے، زیادہ تر اپنے موبائل میں مصروف رہیں گے، ٹیلی ویژن دیکھنے میں مصروف رہیں گے، اپنے کاموں میں مصروف رہیں گے۔ لیکن ماں باپ جنہوں نے بچپن میں پال پوس کر انہیں جوان کیا، ان کی ہر ضرورت کا خیال رکھا ہے، اب وہ ان کی بات جو ہے وہ اس طرح سے سننے پر رضامند نظر نہیں آتے۔ تو یہ قرآن پاک کی حدیث کی اسوہ حسنہ کی سراسر خلاف ورزی ہے۔ ہمیں خاص طور پہ نوجوانوں کو یہ چاہیے کہ قرآن پاک کی طرف آئیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ حسنہ آپ کے فرامین کی طرف آئیں، اور یہ جو قرآن پاک کے 2 احکام میں نے آپ کے سامنے اس مختصر سے وقت میں رکھے ہیں کہ والدین کے ساتھ احسان کریں اور انہیں اف تک نہ کہیں، تو ہم سب کا یہ فرض بنتا ہے کہ والدین کے ادب و احترام میں کسی صورت میں کوئی کمی نہ آنے دیں۔ والدین کے سامنے تو اونچا بولنے کی بھی اجازت نہیں ہے، والد کے برابر نہیں بیٹھنا چاہیے، والد کے آگے نہیں چلنا چاہیے، اور اونچی زبان میں بات نہیں کرنی چاہیے۔ ڈانٹنا تو سائل کو، فقیر کو ڈانٹنے سے قرآن پاک میں منع کیا گیا ہے، تو والدین کے ساتھ تو کسی صورت میں یہ بنتی نہیں بات کہ انہیں ڈانٹا جائے یا ان کے ساتھ سخت طریقے سے بات کی جائے۔ یہ تمام چیزیں انتہائی عظیم گناہوں میں آتی ہیں، اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آخرت جو ہے وہ سنور جائے اور آخرت بن جائے اور ہم اس دنیا میں اور آخرت میں کامیاب ہو جائیں، تو ہمیں فوری طور پہ اگر ہم والدین سے گستاخی سے پیش آتے ہیں، اگر ان کے حقوق ادا نہیں کر رہے، تو فوری طور پہ اس سے معافی مانگنی چاہیے، اور یہ رمضان پاک کی مقدس ساعتیں ہیں، ان سے فائدہ اٹھاتے ہوئے فوری طور پہ اپنی والدین کی خدمت میں پیش ہو جانا چاہیے، ان سے معافی مانگنی چاہیے، اور آئندہ کے لیے ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرنے کا عہد کرنا چاہیے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں والدین کے حوالے سے، ان میں سے آخر میں ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ تر گناہوں کی سزا جو ہے وہ آخرت میں، قبر میں یا قیامت کے دن ملے گی، لیکن ماں باپ کے ساتھ جو بچہ زیادتی کرتا ہے اس کی سزا جب تک اس دنیا میں اسے نہیں مل جائے اسے موت نہیں آئے گی۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے انجام سے محفوظ رکھے، اور ہم سب کو اپنے ماں باپ کی اور اپنے بڑوں کی خدمت اور ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اللہ ताला آپ سب को खैर व बरकत अता फ़रमाए और रमज़ान पाक की इन मुक़द्दस सातों में हम सब के गुनाहों की माफ़ी अता फ़रमाए और आप सब को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। वस्सलाम।